अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कज़ा आपसे मुखातिब है। एक वीडियो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है और उस वीडियो ने तहलका मचा दिया है। वीडियो के बारे में आपको बताते हैं, वीडियो दिखाते भी हैं, बड़ी जबरदस्त वीडियो है। लेकिन एक और बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है, और बड़ी खबर यह है कि जनरल बाजवा साहब और इमरान खान साहब एक दफा फिर खबरों में डिस्कस हो रहे हैं। एक दफा फिर जनरल बाजवा साहब और इमरान खान साहब एक ही जगह के ऊपर, एक ही मोड़ के ऊपर इकट्ठे हो गए हैं। ये अलग नहीं हुए, बल्कि एक दफा फिर इकट्ठे हो गए हैं। जनरल बाजवा साहब और इमरान खान साहब पाकिस्तान की तारीख के दो अहम तरीन किरदार हैं, दो अहम तरीन बाब हैं, जो कि एक दफा फिर आप यूं कह सकते हैं इकट्ठे हो गए हैं। जनरल बाजवा साहब रिटायर हो चुके हैं, लेकिन वो अपनी पोस्ट रिटायरमेंट यानी रिटायरमेंट की जो जिंदगी है उसे वो एंजॉय नहीं कर पा रहे, क्योंकि एक बंदा उनका ताकुब कर रहा है, एक बंदा उनका पीछा कर रहा है, एक बंदा एक आवाज उन्हें आवाजें दे रही और वापस खींचकर वहीं पर लेकर आती है जहां पर वो शख्सियत खड़ी है। बंदा इमरान खान। अब इमरान खान अडयाला जेल के अंदर मौजूद है, साबिक वजीर आजम, और इमरान खान साहब का जो केसेस पीछा कर रहे हैं, जो केसेस उनका ताकुब कर रहे हैं, वो ये कहते हैं इमरान खान साहब के इनके पीछे असल में बुनियादी किरदार जनरल बाजवा साहब थे और वो इनका, लिहाजा ये दोनों एक दूसरे के पीछे हैं और ये दोनों एक जगह के ऊपर इकट्ठे हो गए। दो अहम तरीन किरदार है, उनके बारे में आपको बताते हैं किस तरह से इकट्ठे हुए, ये स्टोरी किसने ब्रेक की है, इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, ये सारी कहानी क्या बनने जा रही है, वो आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले एक वीडियो आई है और ये वीडियो एंकर इमरान रियाज खान साहब की है। पाकिस्तानी सहाफत की सूरज, पाकिस्तान की सबसे बड़ी आवाज, पाकिस्तान की सबसे ताकतवर आवाज, पाकिस्तान की एक ऐसी आवाज जिसके साथ लोगों का ताल्लुक बना, जिसे लोगों ने महसूस करना शुरू कर दिया, जिसे लोगों ने सुनना शुरू कर दिया, सबसे ज्यादा सुनी जाने वाली आवाज। फिर अचानक से वो आवाज गायब होती है, उस आवाज को गायब कर दिया गया। 4 माह एंकर इमरान रियाज खान नहीं बोला, नजर ही नहीं आया, बिल्कुल गायब हो गया। अदालतों में केसेस चलते रहे, मीडिया में मुख्तलिफ चीजें रिपोर्ट होती रही, बैनुल अक़वामी कुछ इदारे कहते रहे इमरान रियाज खान को मार दिया गया है, किसी ने कहा उसकी जुबान जाया कर दी गई है, किसी ने कहा कोमा में चला गया है। बहरहाल एंकर इमरान रियाज खान पाकिस्तान में ना किसी ने सुना, ना किसी को नजर आया, लेकिन उसके बावजूद हर घर में, हर दिन, हर लम्हे एंकर इमरान रियाज खान की आवाज गूंजती रही। हर बंदा एंकर इमरान रियाज खान को ढूंढता रहा और हर बंदा इमरान रियाज खान की कमी को महसूस करने लगा। उसके बाद इमरान रियाज खान साहब वापस आते हैं और फिर वही इमरान रियाज खान जो एक शेर की तरह दिखता था, जो शेर की तरह धारता था, बोलता था, जिसकी आवाज की एक गूंज थी, गरज थी, बंदा बोलना ही छोड़ गया। उसकी आवाज में लुकनत, उसका चेहरा बुढ़ापे की तरफ था, उसके बाल सफेद हो चुके थे, उसके सर के बाल सफेद हो चुके थे, उस बंदे की आवाज नहीं निकल रही थी, पूरा जुमला नहीं बोल पा रहा था। लेकिन उसके लिए फिर लोगों ने दुआएं करना शुरू की और अब एंकर इमरान रियाज खान की मीडिया में वापसी हुई है। वो एक दफा फिर धाड़ा है, एक दफा फिर बोला है, वही गरज है, वही चमक है, आंखों के अंदर वही वही एक तुष्पन है जो इमरान रियाज खान देखता था, जिस तरफ देखता था तवज्जो अपनी तरफ कर लेता था। वही आवाज है, आवाज में वही उसकी जो कहते हैं ना फड़क है, आवाज में वही फड़क है जिस आवाज में इमरान रियाज खान साहब बोलते हैं। कोई 20-22 सेकंड का ये वीडियो आया है, प्रोमो आया है, और ये उनके जो वकील हैं, दोस्त है मियां अली अशफाक साहब, उनके साथ एक पॉडकास्ट है क्रॉस एग्जामिनेशन में। वहां पर इमरान रियाज खान साहब से पहला सवाल पूछा गया कि हाँ भाई तैयार है, तो इमरान रियाज खान ने मुस्कुराते हुए कहा कुश्ती नहीं कर सकता बाकी तैयार हो, कुश्ती नहीं कर सकता बाकी तैयार हो। उसकी जो आवाज है वो कुश्ती से कम नहीं है, उसकी जो आवाज है वो धोबी पटकार से कम नहीं है। और जब बोलता है तो धोबी पटकार लगते हैं और बहुत सारे धोबी पटकार लगते हैं। इमरान रियाज खान साहब की ट्विटर से अंदाजा हो गया है कि इमरान रियाज खान असल में कहना क्या चाह रहा है और इमरान रियाज खान किस तरह से जिस तरह से रिजीम चेंज का वो क्रिटिक रहा है, वो उसी चीज को अभी भी उसी तनाजुर में देख रहा है और उसी तरह मामलात को आगे लेकर जा रहा है। जिस तरह से इमरान खान के हवाले से उन्होंने ट्वीट करते हुए कहा कि इमरान खान ये कह रहा है कि आपने दिल नहीं छोड़ना। फिर जिस तरह से उन्होंने सर्वे करवाया है, फिर जिस तरह से उनकी वापसी हो रही है, ऐसा महसूस हो रहा है कि इमरान रियाज खान अपनी जगह के ऊपर खड़ा है और ये बंदा हिल नहीं सकता। यानी ये एक अजीब मुसीबत है, आप इसे हिला नहीं सकते, ये एक शिकारी है, ये रियल लाइफ का एक शिकारी है। उसके बाद वही चीज उसकी साफत के अंदर भी नजर आती है कि जहां पर इमरान रियाज खान ने कभी उसूलों का, यानी जब वो अपने घर आया, एक जबरी गुमशुदगी और इतनी मार धाड़ी, यानी आपको 2 दिनों के लिए बंदा उठा ले, चंद घंटों के लिए आप गायब हो जाए, आपके ओसान खता हो जाते हैं, आपकी चीखें निकल आती। लेकिन वो जब अपने घर पहुंचा तो पहले जो उसके अपने फैमिली को देखते हुए अल्फाज थे कि मैंने अपना जमीर नहीं बेचा है, मैं खुद को बेच कर नहीं आया हूं, मैं खुद को बेच कर नहीं आया। मुश्किल टाइम है, बहुत मुश्किल टाइम उन्होंने गुजारा है, लेकिन इमरान रियाज खान बोलेंगे तो यकीनी तौर पर जालिम का चेहरा भी दिखेगा। हमें दिखेगा कि ये जालिम क्या जुल्म करता रहा है, ये जालिम बहुत जालिम है, ये जालिम बहुत ताकतवर है। अल्लाह ताला रहम फरमाए। बट अच्छी बात यह, जबरदस्त बात यह कि इमरान रियाज खान की वापसी हुई है, आप उसे सुन सकेंगे, देख सकेंगे और बहुत जल्द ये पॉडकास्ट उनकी बाकायदा से जारी कर दी जाएगी। अब एक और मामला है और वहां पर पाकिस्तान के खुफिया इदारे के सरबराह को बुला लिया गया है, वो भी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले अंसार अब्बासी साहब की खबर है और अंसार अब्बासी साहब की खबर के मुताबिक इमरान खान को जनरल बाजवा सरप्राइज करेंगे। जनरल बाजवा साहब इमरान खान साहब को सरप्राइज करेंगे और जनरल बाजवा खान को मायूस नहीं करेंगे, बल्कि जनरल बाजवा साहब बतौर गवाह पेश होने के लिए तैयार है। यानी इमरान खान ने इससे पहले जो साफियों से गुफ्तगू की थी और साफियों के मुताबिक खान ने जज साहब को खड़े होकर कहा था कि नहीं, बाजवा साहब को बुलाएं, जनरल बाजवा साहब को यहां पर बुलाएं, उनके बगैर ये सारा मामला मुमकिन नहीं है। इमरान खान अभी भी इस चीज के ऊपर खड़ा है कि जो साइफर वाला खेल था, साइफर वाला मामला था, डोनाल्ड लू ने धमकी दी थी और धमकी उन्होंने
جنرل باجوہ صاحب کو لگائی تھی اور اس کے بعد میرے خلاف رجیم چینج ہوئی ہے, اس کے بعد میری حکومت گرائی گئی ہے, اس کے بعد رات کی تاریکی میں پورا ماحول بنایا گیا ہے جس کے بارے میں جو اعجاز احسن صاحب ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ اس رات کو جو روٹ لگے تھے بنیادی طور پر وہ کہتے ہیں جنرل باجوہ صاحب کے بغیر لگ نہیں سکتے تھے, لیکن وہ روٹ شوٹ بھی لگے تھے اور وہ سارا ایک ماحول بنا تھا. تو خان صاحب یہ الزامات جنرل باجوہ صاحب کے اوپر لگاتے ہیں, اور اب جو عمران خان صاحب نے کہا کہ جنرل باجوہ صاحب کو بھی بلائیں, تو اب جو انصار عباسی صاحب کی خبر ہے کہ جنرل باجوہ صاحب بطور گواہ آنے کو تیار ہے, یعنی جنرل باجوہ صاحب بھی آ کر اپنی سٹیٹمنٹ دیں گے اور کھل کر بتائیں گے کہ اصل میں خان کیا کہہ رہا ہے, سائفر کیا تھا, ڈونلڈ نے کسے مخاطب کیا تھا, تو یہ سارا معاملہ کیا تھا. یہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک ایسی جگہ پر ملک آ کر کھڑا ہو گیا ہے کہ جب تک یہ ساری کہانی کھل کر سامنے نہیں آئے گی یہ ملک آگے بڑھ نہیں سکتا, یہ ڈیبیٹ اور ڈسکشن کا حصہ رہے گا. لہٰذا جنرل باجوہ صاحب کو بھی اپنی ریٹائرمنٹ چھوڑ کر یعنی انہیں بھی منظر عام پر آنا پڑے گا اور عمران خان کے ساتھ کھڑا ہو کر بتانا پڑے گا کہ خان کیا کرتا رہا ہے, باجوہ صاحب کیا کرتے رہے, ڈونلڈ والا کیا معاملہ تھا, سائفر والا کیا معاملہ تھا, دھمکی کیا تھی, کیا دھمکی نہیں تھی. تو لہٰذا یہ معاملہ اب دوبارہ سے شروع ہونے لگا ہے. اب یہ بہت امپورٹنٹ بھی ہے اور ضروری بھی ہے, اور اگر جنرل باجوہ صاحب آتے ہیں تو یہ بڑی زبردست ان کی ایک ہوگا, ان کا سامنے آنا ہوگا کہ وہ اپنی سائڈ کی سٹوری کھل کر بتائیں, اپنے سائڈ کی بات بتائیں کہ یہ اصل میں سارا معاملہ ہے کیا, یہ چیزیں ہوئی کیا ہیں, یہ چیزیں کس طرح سے خراب ہوئی ہیں. چونکہ عمران خان کی جب سے رجیم چینج ہوئی ہے اس کے بعد سے ملک کے اندر چیزیں سیم نہیں رہی. پاکستان کی عدالتیں, رول آف لا کولیپس ہوا, ہیومن رائٹ وائلیشنز ہوئی, بدترین ہیومن رائٹ وائلیشنز ہوئی. پاکستان کا سب سے ٹاپ کا انویسٹیگیٹو جرنلسٹ جو رجیم چینج کے اوپر کام کر رہا تھا وہ مارا گیا, وہ شہید کر دیا گیا. اینکر عمران ریاض خان عبرت کا نشانہ بنایا گیا, صابر شاکر, ڈاکٹر موہت پیرزادہ, اب لائک لسٹ گوز آن, ایک لمبی لسٹ ہے جو سوالات کھڑے کرتی ہے, بڑے سنجیدہ سوالات کھڑے کرتی ہے. لیکن اگر یہ انصار عباسی صاحب کی خبر یقین طور پر ٹھیک ہی ہوگی اور انہوں نے باجوہ صاحب سے کنفرم کرنے کے بعد ہی دی ہوگی, تو یہ بڑی زبردست چیز ہے کہ جنرل باجوہ صاحب بھی سامنے آئیں, عدالت کے اندر اپنا بیان ریکارڈ کروائیں اور اپنے سائیڈ کی سٹوری بتائیں کہ اصل میں سائفر کیا تھا, کیا یہ خان استعمال کرتا رہا ہے یا اس کے اندر کوئی ریالٹی تھی. اور عمران خان جو بات چیت کر رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کو بھی بلاؤں گا, تو وہ اصل میں کیا سننا چاہ رہے ہیں یا وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. تو یہ ایک بڑا ایک انٹرسٹنگ موڑ پاکستان کی سیاست میں ایک دفعہ پھر آنے والا ہے. اب ایک اور خبر ہے, اور یہ خبر یہ ہے کہ جو بشرا بی بی اور لطیف کھوسہ صاحب کی آڈیو لیک ہوئی تھی, وہ معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چل رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ جانتے ہیں کہ بابر ستار صاحب اس سارے معاملے کو سن رہے ہیں اور بار بار وہ ایک ہی بات پوچھتے ہیں کہ آڈیوز لیک کون کرتا ہے, آڈیوز ریکارڈ کون کرتا ہے. آپ سب بھی جانتے ہیں, ہم سب جانتے ہیں آڈیوز کون ریکارڈ کرتا ہے. ہم میں سے کوئی بھی محفوظ نہیں ہے, ہماری کوئی پرائیویسی نہیں ہے اس ملک کے اندر. موبائل فون, کمرے, جہاں پر بھی آپ جاتے ہیں مانیٹر ہو رہے ہوتے ہیں, آپ سب کو سب کا پتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ بتاتا کوئی نہیں ہے, جانتے سب ہیں, لہٰذا سب مانیٹر ہو رہے ہیں, سب کے فون کالز, واٹس ایپ کال, سب کچھ ریکارڈ ہو رہا ہے. تو لطیف کھوسہ صاحب نے آج بار بار انہوں نے بابر ستار صاحب نے کہا کہ جناب یہ آڈیوز ریکارڈ کون کر رہا ہے. تو کھوسہ صاحب نے کہا جناب آپ جانتے ہیں کون ریکارڈ کر رہا ہے. تو بابر ستار صاحب نے کہا مفروضوں پر بات چیت نہ کریں, بتائیں کون ریکارڈ کر رہا ہے. تو انہوں نے کہا جناب مجھے تو نہیں پتا ریکارڈ کون کر رہا ہے, بلکہ سب کو پتا ہی ہے کہ کون ریکارڈ کر رہا ہے, لیکن یہ ریکارڈ کر کے کوئی واٹس ایپ پہ بھیجتا ہے, واٹس ایپ سے آگے ٹی وی کے اوپر چلتی ہے, اور ٹیلی ویژن آپ کو پتا ہے پیمرا کے نیچے آتا ہے, پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی. تو پیمرا کیوں نہیں پوچھ رہا ٹی وی چینل سے کہ تمہارے تک یہ جناب یہ آڈیو کیسے پہنچی, اور پھر کون سے واٹس ایپ گروپ سے آئی ہے, پہلے یہ آڈیو کس تک پہنچی ہے, کس جگہ سے یہ آڈیو جاری کی گئی ہے یا کہاں سے یہ شروع ہوئی ہے. تو اس کے اوپر بابر ستار صاحب نے کہا کہ بگ باس تو آپ کو سن رہا ہے, اس کا مطلب ہے کوئی اوپر ہے. بگ باس جو انڈیا کے اندر آپ کو یاد ہوگا, بلکہ آپ دیکھ رہے ہوں گے, بگ باس جہاں پر وہ گھروں کے اندر کیمرے لگائے جاتے ہیں, ایک بندہ اس کی ایک چیز مانیٹر ہو رہی ہوتی ہے. باتھ روم کے علاوہ ہر جگہ پر وہ مانیٹر ہوتا ہے, لیکن یہاں پر باتھ روم میں بھی آپ مانیٹر ہوتے ہیں. تو وہ بگ باس سن رہا ہوتا ہے, بگ باس احکامات بھی جاری کرتا ہے. تو بابر ستار صاحب نے کہا بگ باس آپ کو سن رہا ہے. تو انہوں نے پھر نوٹسز جاری کر دیے ہیں پاکستان کے مختلف اداروں کو. ڈی جی آئی ایس آئی کو پاکستان کے پرومیننٹ پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی ہے, ان کے سربراہ ندیم انجم صاحب کو طلب کر لیا گیا ہے. پھر پیمرا کے چیئرمین کو طلب کر لیا گیا, پی ٹی اے انہیں بھی درخواست جاری کر دی گئی کہ انہیں بھی طلب کیا جائے گا. تو لہٰذا یہ معاملہ 12 تاریخ تک اسے فی الحال پینڈنگ کر دیا گیا ہے. 12 تاریخ کو ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ شاید بابر ستار صاحب اسے کسی طرف لے کر جائیں کہ جہاں پر آڈیو ویڈیو کے اوپر ونس فار آل یہ ڈیسائیڈ کر دیں کہ یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں یا ان سے کوئی کچھ نکلے گا نہیں, لہٰذا انہیں روکا جائے. ایک اور سٹیٹمنٹ ہے جو پاکستان کے جو موجودہ وزیر اعظم ہیں انوار اللہ کاکڑ صاحب ان کی سرکولیٹ کر رہی ہے, اور وہ سٹیٹمنٹ یہ ہے کہ جناب 9 مئی کے بعد لوگ روپوش ہوئے ہیں, غائب نہیں ہوئے. اب 9 مئی کے بعد وہ کہتے ہیں لوگ روپوش ہوئے ہیں, غائب نہیں ہوئے, لیکن بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے عدالت میں جا کر پولیس کے سامنے سرنڈر کیا ہے, اور سرنڈر کرنے کے بعد بھی وہ کہتے ہیں ہمیں خفیہ طور پر اٹھایا جاتا ہے, خفیہ طور پر لے جایا جاتا ہے, اور خفیہ طور پر ہم لوگ غائب ہو جاتے ہیں. پھر مختلف خبریں رپورٹ آتی ہیں کہ مختلف اداروں نے لوگوں کو اٹھایا تو ضرور ہے, گرفتار کیا, لیکن لوگ غائب ہو جاتے ہیں. تو یہ پھر سمجھ سے باہر ہے. یعنی روپوش تو وہ لوگ ہیں جو بالکل روپوش نظر ہی نہیں آتے, منظر سے غائب ہے, لیکن وہ لوگ جو منظر پر آتے ہیں پھر غائب کر لیے جاتے ہیں. اینکر عمران ریاض خان روپوش تھا یا غائب تھا؟ سمیع ابراہیم صاحب 7-8 دن روپوش تھے یا غائب تھے؟
اور یا مقبول جان صاحب روپوش تھے یا غائب تھے؟ جو عباسی صاحب ہیں صداقت عباسی روپوش تھے یا غائب تھے؟ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ.